नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 41 की हमने तशरीह भी जो है वो देखी, और अल्लाह ताला हमें वो तक़वा जो है इख्तियार करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि जिसके ज़रिए हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने जवाबदही के एहसास से हर वक्त मतलब उसके बारे में सोचते रहें, गौर व फ़िक्र करते रहें, ताकि अल्लाह ताला की नाफरमानी ना हो। और ये बात जहन में रखें कि तमाम आमाल की असल रूह जो है वो तक़वा में है। जितना ये तक़वा मज़बूत होगा उतना ही इंसान अल्लाह की नाफरमानी से बचेगा। फिर आप देखें कि आयत नंबर 42 की हम तिलावत करते हैं, और इसमें देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें किस चीज़ से रोकना चाहते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तल्बिसुल हक़्क़ बिल बातिली व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तअलमून। इसका तर्जुमा ये है कि ये चूँकि बनी इसराइल से ही ख़िताब चला आ रहा है, और यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और तुम ना तो हक़ को बातिल के साथ खल्त मल्त करो, यानी मिलाओ नहीं, और ना ही हक़ बात को छुपाओ जबकि तुम अच्छी तरह जानते बूझते भी हो। तो ये बहुत ही अहम आयत है। अल्लाह इसकी हमें सही समझ दे और इसमें जो दी गई हिदायत है उस पर अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा और तफसीर देखते हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ला तलबिसु, वाह का तर्जुमा तो और करेंगे, वाह आतफ़ा है, यानी काम बात अभी जारी है। ला नहीं, तलबिसु। तलबिसु जो है इसका रूट लबिस है, लाम बा और सीन। तो लबिस यलबिसु लब्सन, इसका तर्जुमा होता है मिलाना, खल्त मल्त करना। और इसमें यानी असल मानी जो इमाम राग़िब अस्फ़हानी अपनी मुफ़रिदातुल क़ुरआन में लिखते हैं कि लबिस के मानी किसी चीज़ को छुपाने के हैं। तो लिबास को इसी वजह से लिबास कहा जाता है कि वो जिस्म को छुपा लेता है, यानी लिबास तो हमारे उर्दू ज़बान में भी ये लफ्ज़ है। तो लिबास जब इंसान पहनता है तो उसका जिस्म छुप जाता है, तो इसलिए लबिसा के हकीकी माने हुए कि किसी चीज़ को छुपाना। तो यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वला तलबिसु, और नहीं तुम छुपाओ, यानी किसी ना छुपाओ, किसको? अल हक़्क़, यानी हक़ को जो है वो ना तुम छुपाओ, बिल बातिली, बी साथ अल बातिल, हक़ की ज़िद, यानी बातिल को, हक़ को बातिल में जो है छुपाने की कोशिश जो है वो ना करो। और अगर इसका खल्त मल्त यानी उसमें मिक्स ना करो, उसको उसके साथ खल्त मल्त जो है वो ना करो। अब अगर हम देखें तो हक़ जो है उसके असल मानी जो हैं वो मुताबिकत और मुआफ़क़त के हैं, और लफ्ज़ हक़ जो है वो कुरान में कई मानों में जो है इस्तेमाल हुआ है। उसको हम सीख लेते हैं ताकि कुरान में जहाँ जहाँ जिस मानी के हिसाब से आए हम उस हिसाब से जो है वो बात करेंगे। आप देखें कि अल हक़ जो है अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में से भी है, यानी वो ज़ात जो हिकमत के तकाज़ों के मुताबिक अशिया को ईजाद करे। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि सूरह नूर की आयत नंबर 25 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वयअलमून अन्नल्लाह हुवल हक़्क़ुल मुबीन। तो यह हक़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात के लिए इस्तेमाल हुआ है। यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं और जान ले कि बेशक अल्लाह ताला बरहक और सच को सच दिखाने वाला है। फिर इसके बाद आप देखें कि क़यामत के बारे में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हक़ का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किया, यानी कहीं कुरान में हक़ से मुराद क़यामत होता है, जैसे कि सूरह यूनुस की आयत नंबर 53 में आता है वो यस्तंबिऊनका हक़्क़ुन हु कुल ई व रब्बी इन्नहु लहक़, कि वो आपसे पूछते हैं कि ये वाकई सच है, यानी क़यामत का आना सच है, तो आप कहिए कि मेरे रब की कसम ये सच है। तो यह हक़ जो है वो क़यामत के लिए इस्तेमाल हुआ है। और फिर कुरान हकीम के इसके अलावा दीन इस्लाम के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हक़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 81 में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। तो आप उन्हें कह दीजिए कि हक़ आ गया और बातिल भाग गया, और यकीनन बातिल तो है ही भागने वाला। तो यहाँ पे इस्लाम आ गया ना, तो इस्लाम को हक़ जो है वो कहा गया है। और कहीं ये अदल के मानों में इस्तेमाल हुआ है, यानी इसका
جو چوتھا معنی ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ عدل ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ سورہ نور میں فرماتے ہیں کہ یومئذ یؤفیہم اللہ دینہم الحق، کہ اس دن اللہ انہیں وہ بدلہ دے گا جس کے وہ مستحق ہیں، یعنی ان کے ساتھ پورا پورا عدل جو ہے وہ کیا جائے گا۔ تو پھر چھٹا معنی اس کا الحق جو ہے توحید کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، اسی طرح حق کے معنی سچائی اور صدق کے بھی ہیں، اور حق کے معنی کہیں کہیں مال کے حوالے سے بھی اس کا جو ہے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور کہیں حق جو ہے زیادہ مستحق کے معنوں میں جو ہے یہ لفظ جو ہے قرآن میں استعمال ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے ہم جہاں جہاں دیکھیں گے تو حق کو اسی حساب سے ہم دیکھیں گے تو ہمیں آیت کی جو ہے وہ سمجھ آتی ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ حق جو ہے کہ ولا تلبس الحق کا، تو یہاں حق سے مراد دین اسلام، سچائی، اللہ کی بات اس سے مراد ہے کہ تم حق کو، یعنی جو حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں اور یہ کتابیں پیش کر رہی ہیں اور جو تمہاری کتابیں بھی حق پیش کر رہی ہیں، اس کو باطل کے ساتھ جو ہے وہ خلط ملط جو ہے وہ نہ کرو۔ تو اس وجہ سے یہ چیز جو ہے اتنی اہم چیز ہے کہ جب بھی حق کو چھپایا جاتا ہے تو معاشرے میں بہت ہی اضطراب بھی پیدا ہوتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں عام طور پہ انتشار اور مسلمانوں میں فتنہ اور فساد اسی صورت میں پھیلتا ہے کہ جب حق کو چھپایا جاتا ہے یا اس میں باطل کی جو ہے آمیزش جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ تو اس لیے یہ چونکہ یہودیوں کی خصلت تھی اور وہ اپنی خواہشات نفس کی خاطر جیسے باطل کو جو ہے وہ ظاہر کر دینا اور حق کو چھپا دینا، صرف اپنے من مانا یا جگ مانی چیزیں حاصل کرنے کے لیے، لوگوں کی داد و دہیش حاصل کرنے کے لیے حق کو جو ہے باطل میں ملا دینا، اور پھر یہ کہ آگے اللہ تعالیٰ فرمانے کو تکتم الحق کا، اور تم چھپاتے ہو حق کو۔ کتما جو ہے یہ چھپانے کے لیے لفظ آتا ہے اور عام طور پہ حق کو چھپانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور کتمان حق یعنی حق کو چھپانا یہودیوں کی ایک بہت بری خصلت تھی، اور یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جو بھی بندہ، حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ کوئی حق کو چھپائے گا، جان بوجھ کے حق کو ظاہر نہ کرنا جو ہے، اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام جو ہے وہ دیں گے، اور یہ کتنی خطرناک جو ہے بات ہے۔ تو یہاں سے دیکھیں کہ علماء کی، اور اللہ تعالیٰ آگے فرمایا کہ انتم تعلمون، تم جانتے ہو، یعنی یہاں پہ یہودی علماء کو بھی خاص طور پہ مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ تم تو ہر چیز کی جو ہے بات جانتے ہو، پھر بھی تم اس کو جو ہے وہ چھپا رہے ہو، تو یہ ایک بہت بڑی جسارت ہے اور ایسا کام جو ہے تم نے نہیں کرنا۔ اور اسی سے اس سے حکمت اور بصیرت یہی ملتی ہے کہ حق اور باطل کو خلط ملط کرنا جو ہے یہ شرف انسانیت کے سراسر خلاف ہے، اور وہی والی بات ہے کہ خود بدلتے نہیں بلکہ قرآن کو بدل دیتے ہیں۔ تو آج بھی دیکھیں کہ حق کو اسی طرح سے چھپانے والے بہت سے علماء جو ہیں موجود ہیں، اور کہتے ہیں کہ 1400 سال پہلے جو ہے قرآن نازل ہوا تھا، آج اس پر کیسے عمل کیا جا سکتا ہے؟ آج تو ہم دنیا کے حساب سے ہم دیکھیں گے تو دیکھیں جو قرآن 1400 سال پہلے نازل ہوا تھا وہ قیامت تک وہی رہے گا، اس کے کسی حکم کو ہم نہیں بدل سکتے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو نازل کیا ہے، وہ جانتا ہے کہ میرے بندوں کی بھلائی جو ہے وہ کس چیز میں ہے اور کون سے حکم پر وہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور پھر یہ دیکھیں کہ کتمان حق یعنی سچی بات کو چھپانا جو ہے وہ اصل میں انسان کے باطن کی خرابی کا نتیجہ ہے، یعنی انسان کے اپنے اندر جو ہے وہ خرابی ہوتی ہے، اس کے اندر منافقت موجود ہوتی ہے، وہ خود حق میں عمل کرنے والا نہیں ہوتا اور صرف دنیا ہی اس کا مطلوب و مقصود ہے۔ اس وجہ سے وہ لوگوں کے ڈر سے، کبھی اپنی خواہشات نفس کی وجہ سے جو ہے اس طرح سے حق کو جو ہے وہ چھپاتا ہے، تو دیکھیں کہ اس کا انجام کو ذہن میں رکھیں کہ اس کا انجام دنیا اور آخرت میں تباہی اور بربادی ہے، کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ناراض ہی رہیں گے، اور کتمان حق کا یہ نتیجہ بھی نکلتا ہے کہ پھر انسان کو حق پر عمل کرنے کی توفیق ہی نہیں ملتی ہے، اور آخرت میں تو سراسر وہ نقصان میں ہوگا۔ اللہ رب العالمین ہمیں کتمان حق سے بچائے، حق کو باطل میں ملانے سے بچائے، اور حق کو حق ہی دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت ہی خوبصورت دعا بھی سکھائی ہے، اور یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے کہ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ،
کہ اے اللہ تو ہمیں حق کو حق ہی دکھا اور اس کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما، اور باطل کو باطل ہی دکھا اور اس سے بچنے کی پوری طرح سے توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں چیزوں کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیشہ حق کا ساتھ دینے والا بنائے اور اس قرآن کے اوپر سچا ایمان لانے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔